बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कई लोगों को आपने देखा होगा, बल्कि हम ख़ुद भी ज़िंदगी के अंदर कई दफ़ा हम परेशान होते हैं और परेशान हो जाते हैं। इसलिए परेशान हो जाते हैं कि हालात हमारे ख़राब हैं, हमारे हालात ख़राब हो रहे हैं और हम परेशान हो जाते हैं और परेशानी में डूब जाते हैं, डूबे रहते हैं। महाफिल के अंदर भी एब्सेंट माइंडेड पाए जाते हैं, इसलिए कि हम सोच रहे होते हैं और सोचते रहते हैं। ये सूरत हाल हम में से तकरीबन हर एक इंसान के साथ वक्तन फ़वक्तन होती रहती है। इट डज़ हैपन विद अस ऑलमोस्ट ईच वन ऑफ अस। और हमारे हालात का ख़राब होना जो है वो गोया सबब बनता है हमारे मूड के ख़राब होने का, हमारे ख़यालात के ख़राब होने का। ये एक आम आदमी की, मेरे आप जैसे आम आदमी की सोच है। ख़ास लोग ये कहते हैं कि हमारे ख़राब हालात जो हैं वो हमारे ख़राब सोच की वजह से हो सकते हैं। हमारी ख़राब सोच की वजह से, गलत गैर मुताद सोच की वजह से हो सकते हैं और न कि इसके उलट। आप ये देखें कि जिन लोगों को अपनी सोच की सेहत की फ़िक्र रहती है, जो सेहतमंदाना सोच के हामिल इंसान हैं, आप उनके हालात अच्छे ही पाएंगे। इसलिए कि हालात जो हैं वो सोच को जन्म नहीं देते हैं, सोच जो है वो हालात को जन्म देती है। सोच पावरफुल है हालात से ज़्यादा। और वो जो कहते हैं रियलिस्टिक होना, हकीकत पसंद होना, डाउन टू अर्थ होना, और क्या है कि कह लें कि ग्राउंड रियलिटीज़ जो हैं उनका उनके तहत होना, ये बात अपरेंटली बड़ी सॉलिड, बड़ी ठोस लगती है, लेकिन हकीकत ये है कि बात दर हकीकत इसके उलट है। और आप एक सर्वे करके देख लें कि जिन लोगों के हालात आप अक्सर अच्छे देखते हैं, अमूमन या शायद हर वक्त अच्छे देखते हैं, जिनको आप खुशो खुरम मतलब नॉर्मल पाते हैं, आप उन्हें बात उनसे करके देख लें, आपको ये नज़र आएगा कि उनकी जो सोच है वो सेहतमंदाना है। और सेहतमंदाना सोच और अप्रोच जो है दर हकीकत उनके अच्छे हालात का सबब बनती है। सोच के तहत हालात होते हैं, हालात के तहत सोच नहीं होती। हाँ, अगर एक इंसान फ़ैसला कर लेता है कि मैंने अपनी सोच को अपने हालात के तहत रखना है, तो आप यकीन कीजिएगा कि उसके हालात बेहतर, शाज़ो नाज़र ही हों, कलील मुद्दत के लिए हों, मगर उसके जो हालात हैं अमूमन अच्छे नहीं पाए जाते। उसके हालात आपको ख़राब ही मिलेंगे। लिहाजा अगर हम ये चाहते हैं कि मेरे हालात अच्छे रहें, तो हमें एक बात को इंश्योर करना है, यकीनी बनाना है, और वो एक बात ये है कि हमने अपनी सोच को अच्छा रखना है। हमारी अच्छी सोच जो है वो हमारे अच्छे हालात को जन्म देती है, क्रिएट करती है। हमारी सेहतमंदाना सोच जो है, मैं आपको छोटी सी एग्ज़ाम्पल आपके सामने रखता हूँ, और उस एग्ज़ाम्पल के सुनने के बाद आप इस बात पे मैं पूरी उम्मीद रखता हूँ कि आप मेरी बात पे कायल हो जाएंगे। और वो क्या है,
مثلاً ایک انسان کی سوچ صحت مندانہ ہے تو وہ صحت مندانہ سوچ جو ہے اس صحت مندانہ سوچ کو جو بندہ دیکھے گا سنے گا انٹریکٹ کرے گا وہ اچھا فیل کریں گے، اچھا محسوس کریں گے، اور جب وہ اچھا محسوس کریں گے تو گویا وہ آپ کے ساتھ دوستی کا ہاتھ بڑھانے کے لیے تیار ہو جائیں گے، آپ کے ساتھ ایک حد تک سارے نہ صحیح لیکن ایک قابل ذکر تعداد جو ہے وہ آپ کے ساتھ انٹریکشن رکھنے پہ آمادہ ہو جائے گی، اور جب یہ ہوگا تو اس کا رزلٹ یہ ہے، اب آپ یہ دیکھیے گا جب لوگ آپ کو پسند کرنے لگیں، سم آف دا پیپل اسٹارٹ لائکنگ یو، وٹ از گوئنگ ٹو ہیپن دین ود یو، اس کے بعد آپ کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے؟ آپ کے راستے کی جو رکاوٹیں ہیں، آپ کے جو راستے کی مزاحمتیں ہیں وہ ختم ہوتی چلی جائیں گی، کم ہوتی چلی جائیں گی، مدھم ہوتی چلی جائیں گی اور ختم ہو جائیں گی۔ میں نہیں کہتا کہ ہمیں گریوٹی یعنی اس کے خلاف جانا ہے، میں نہیں کہتا ہم نے حقائق کو جو ہے بالکل پس پش ڈالنا ہے، یہ بات درست نہیں ہوگی، لیکن اب آپ یہ دیکھیے گا حقائق کے نام کے اوپر اگر ہم اپنی سوچ کو اتنا ڈپریسو بنا لیتے ہیں، اتنا تلخ اور بٹر بنا لیتے ہیں، تو اب آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ اس کا امپیکٹ جو ہے وہ ہماری ذات کے اوپر کیا ہونے والا ہے اور ہمارے حالات کے اوپر کیا ہونے والا ہے، اور دیگر افراد کہ جن افراد سے ہمارا ملنا جلنا اور اٹھنا بیٹھنا رہتا ہے ان کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے۔ یہ بات جو ہے روز روشن کی طرح آیا ہے کہ جو ایک انسان کی صحت مندانہ سوچ ہے وہ در حقیقت اس کے معاملات کو، اس کے حالات کو بہتر بنانے کے لیے ایک بہت ہی وائٹل رول ادا کرتی ہے، اور اگر ہم جب بھی یہ چاہیں گے کہ میرے حالات جو ہیں، انسان کے حالات کیسے ہی کیوں نہ ہوں، ایک انسان کے حالات کیسے ہی کیوں نہ ہوں، irrespective of all that، ہمیں یہ کرنا ہے ان تمام تر چیزوں سے قطع نظر جو ہے ہمیں اپنی سوچ کو، ہماری سوچ ہمارے جو ہے وہ ہمارے لیے ہر اچھائی یا برائی کی بیج بنتی ہے، اور ایک ایسی اٹریکشن لے کر آتی ہے کہ اگر ہماری سوچ کے اندر ٹریجڈی ہے تو آپ یقین کیجئے گا ہم ٹریجک قسم کی جو صورتحال ہے ہم اس کا شکار رہیں گے، اور اگر ہماری سوچ کے اندر خوشگوار باتیں ہیں، اگر ہماری سوچ کے اندر گارڈنز اور فلاورز ہیں، آپ یقین جانیے گا ہم خوش و خرم رہیں گے، اور ہمارا خوش و خرم رہنا جو ہے، ہمارا ایک مؤدب رہنا جو ہے، اچھے مینرز اور پازیٹیو سوچ کا مالک رہنا جو ہے وہ دیگر تمام تر افراد کو ہماری طرف متوجہ کرے گا، ہماری طرف اٹریکٹ کرے گا، اور ہم انشاءاللہ ایک پرومیننٹ انسان کے طور پہ ابھریں گے اور اپنا معاشرے کے اندر ایک مقام بنانے کے اندر کامیاب و کامران ٹھہریں گے، اور یہی بات ہماری زندگی کی، ہماری مجموعی طور پہ زندگی کی کامیابی و کامرانی کا سبب بنے گی۔ اللہ رب العزت سے یہ دعا کرنی چاہیے کہ خالق و مالک ہماری سوچ کو صحت مند فرمائے، اور ہماری جو سوچ کا صحت مند ہونا ہے در حقیقت ہماری کامیابیوں کی ایک بنیاد ہے، ہماری کامیابیوں کی ایک علامت ہے، اور ایک ایسا جادو اس کے اندر ہے، ایک ایسا میجک اس کے اندر ہے کہ جو ہمارے حالات کو مسلسل بہتر بنانے کی طاقت رکھتا ہے۔ خالق و مالک مجھے اور آپ کو، ہم تمام تر لوگوں کو ایک صحت مند سوچ اپنانے کی، اور اس صحت مند سوچ کی بدولت ہماری زندگی کو ریولوشنائز کرنے کا اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے۔